सारा इज़्ज़त और सारा जलाल हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम ही को मिलता रहे। आइए हम अपनी रहनुमाई के लिए मुक़द्दस कलाम को खोलते हैं और आप मेरे साथ निकालें मीका की किताब, उसका 4 बाब और उसकी 8वीं आयत में आपके सामने पढ़ूंगी। मीका 4 बाब और उसकी 8वीं आयत। ए गल्ला की दीदगाह, ए बिन्नते सय्योन की पहाड़ी, ये तेरे ही लिए है। कदीम सल्तनत यानी दुख्तरे यरूशलेम की बादशाही तुझे मिलेगी। आमीन। और इसी के साथ हम एक आयत और जो है वो चंद आयात अपनी रहनुमाई के लिए पढ़ेंगे। लूका की अंजील, उसका 2 बाब और आयत नंबर 8वीं से मैं आपके सामने पढ़ती हूँ। चंद आयात हैं ये। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ, जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनच्ची पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और उसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो, और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। आज हम इन दो जो है वो जो आयात मैंने आपके सामने पढ़ी हैं उन पर गौर करेंगे। और आज मुक़द्दस कलाम का जो टॉपिक है वो है चरवाहे और यीशु की पैदाइश। इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊँ, थोड़ी सी जो है वो चंद बातें हम इब्तदाई बातें जो है वो हम देख लेते हैं। गो के हम सब जानते हैं इन बातों को, लेकिन थोड़ा सा दोहराऊंगी मैं। पैदाइश में हम पढ़ते हैं कि इंसान ने गुनाह किया। गुनाह खुदा के कलाम की खिलाफ वर्जी है, यानी बगावत है। आदम और हवा ने बागे अदन में गुनाह किया। खुदा के पास इंसान को इस गुनाह से छुटकारा देने के लिए, यानी नजात देने के लिए, मखलसी देने के लिए, रिहाई देने के लिए एक अपना मंसूबा था। पहले जानवरों की कुर्बानी के ज़रिए और आखिर में मसीह यस्सु के ज़रिए। और ये मंसूबा उसने दुनिया की बुनियादों में कायम किया था। जब उसने दुनिया की बुनियाद रखी तभी उसने इंसान की नजात का मंसूबा तैयार कर लिया था। इंसान की पैदाइश से पहले नजात का मंसूबा, क्योंकि वो जानता था कि इंसान जिसको मैं तख्लीक करने को हूँ, जिसको मैं पैदा करने को, इस दुनिया में लाने को हूँ, वो क्या करेगा? गुनाह करेगा। जब हम पहला पतरस उसका 1 बाब और 20वीं आयत पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, उसका इल्म तो बनाए आलम से पेशतर था, मगर ज़हूर आखिर ज़माना में तुम्हारी खातिर हुआ। यानी कि वो पहले से ही जानता था, बनाए आलम से पहले। ये नहीं कि जब बुनियाद रखी गई, बनाए आलम से पहले से ही वो जानता था कि क्या होगा आखिर ज़माना में। वो हमारे लिए इस जहान में आएगा और हमें इस गुनाह से छुटकारा जो है वो देगा। खुदा ने आदम और हवा की बरहनगी और शर्मिंदगी को छुपाने के लिए जानवरों की खालों का इस्तेमाल किया,
जानवरों का खून बहाया गया, क्योंकि खून में जिंदगी है। खून हमारी रूहों का कफारा है। खुदा के मखलसी के मंसूबे को मज़ीद जब हम आगे देखते हैं, इब्राहिम के बेटे इसहाक को खुदा के हुक्म पर कुर्बान गाह पर पेश करने की रजामंदी के बयान को जो है वो जाहिर करता है। हम इसमें देखते हैं पैदाइश 22 बाब में, जहाँ पर लिखा है कि इब्राहिम का हाथ रोक दिया गया और खुदा ने एक मुतबादिल कुर्बानी फराहम की, जिसे कि वो अपने बेटे यस्सु मसीह में जो है वो क्या करने को था, फराहम करने को था। उसने इब्राहिम का हाथ रोक दिया गया। पहले उसे हुक्म दिया कि जाओ और अपने बेटे की क्या करो, कुर्बानी दो। लेकिन जब वो उसे कुर्बान गाह पर पेश करता है तो उसका हाथ रोक दिया गया और उसे इस कुर्बानी के लिए एक बर्रा जो है वो दिया गया था कि वो इसको क्या करे, कुर्बान करे। जब हम यूहन्ना पहला बाब और उसकी 29वीं आयत पढ़ते हैं, जहाँ पर जब यूहन्ना रसूल जो है वो बपतिस्मा दे रहे थे यरदन पर, और यीशु मसीह को उसने अपनी तरफ आते देखा, और जब आते देख कर कहा कि देखो ये खुदा का बर्रा है। क्या है? देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है, लैम ऑफ गॉड। यहूदी लोग यसाया की इस पेशनगोई के बारे में जानते थे। यसाया 53 बाब उसकी 7वीं आयत में ये पेशनगोई है कि एक बर्रा जिसे ज़बा किया जाएगा। और इस्राएल की पूरी तारीख में खुदा बार बार ये वाज़िया करता था कि गुनाह को दूर करने के लिए पाक और बेऐब बर्रे का खून जो है वो दरकार है। बेऐब बर्रा, बेदाग बर्रा, जिसमें कोई दाग ना हो, कोई झुर्री ना हो। हालेलुया। अहबार 17 बाब जब हम 11वीं आयत पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है, मैंने मज़बा पर तुम्हारी जानों के लिए उसे तुमको दे दिया, यानी बख्श दिया उसने। किसको? उस बर्रे को। किसके लिए? हमारे लिए, हमारी जानों के लिए, ताकि हम नजात पाएं, ताकि हम कफारा पाए, ताकि हम क्या करें, छुटकारा पाएं। उसका खून जो है बहाने के लिए उसे हमें बख्श दिया गया कि उसके खून के सबब से जो है वो हमारा कफारा हो, क्योंकि खून में कफारा है, खून में ही छुटकारा है। और खुदा ने ये एक मुतबादिल कुर्बानी फराहम की, यानी अपने बेटे यीशु मसीह के ज़रिए। यूहन्ना रसूल यहाँ वाज़िह तौर पर कहता है, देखो खुदा का बर्रा जो दुनिया का गुनाह, सिर्फ यहूदियों का नहीं, इस्राएलियों का नहीं, बल्कि क्या लिखा है, ये दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। और ये इसी सूरत में मुमकिन है जब इंसान उस पर ईमान लाते हैं। गुनाह किसी एक का मसला नहीं, गुनाह एक आलमी मसला है। तमाम लोगों को उनके गुनाह माफ़ करने की ज़रूरत है। जो लोग दुनिया भर में तंग दरवाज़ा से गुजरते हैं, बगैर किसी रंगो नस्ल, कौमियत या नस्ल के फ़र्क के बगैर, उन लोगों के लिए जो मसीह यीशु पर ईमान रखते हैं, उनके गुनाह माफ़ किए जाते हैं। यूहन्ना का बयान इस बात के खिलाफ है कि यहूदी लोग क्या सोच रहे थे, क्योंकि वो अपने मसीहा को एक बादशाह के तौर पर तलाश कर रहे थे, जो आकर इन्हें इस वक्त की सियासी ताकत से निजात दिलाए और अपनी बादशाही कायम करे। लेकिन यीशु खुदा का बर्रा जो दुनिया का गुनाह उठा ले ये जाता है,
اس کی گواہی جو ہے وہ یوحنا دیتا ہے۔ نیز ہیکل میں فسح کے موقع پر قوم کے گناہوں کے لیے ہر سال قربان کیے جانے والے بچھڑے جو ہے وہ چڑھائے جاتے تھے، جو بے داغ برے تھے۔ یسوع کی حتمی قربانی خدا کی کامل قربانی کا پیش خیمہ تھی، اور یسوع کی قربانی تمام انسانوں کے گناہ کا جو ہے وہ کفارہ دینے کے لیے کافی تھی۔ اور یوحنا بپتسمہ دینے والے نے یسوع کو ان بروں سے تشبیہ دی جنہیں ہیکل میں قربانی کے لیے احتیاط سے چنا جاتا تھا، بے داغ، بے عیب اور پاک۔ بائبل میں واضح طور پر مسیح کی پیدائش کا شہر بیت لحم تھا، جیسا کہ میکا 5 باب اور اس کی آیت نمبر 2 میں پیشن گوئی کی گئی تھی، جسے متی، لوکا اور یوحنا کی اناجیل میں بھی اس کی جو ہے وہ تصدیق کی جاتی ہے۔ لوکا 2 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ پیدائش کا اعلان جو ہے وہ بیت لحم کے طور پر کیا گیا تھا کہ آج تمہارے لیے داؤد کے شہر میں ایک نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، جو مسیح خداوند ہے۔ بیت لحم کو داؤد کا شہر جو ہے وہ قرار دیا جاتا ہے۔ اگر ہم سیموئیل کی کتاب کو پڑھیں تو سیموئیل پہلا باب اس کی 17 باب اور اس کا آیت نمبر 15 میں، پہلا سیموئیل، اس میں بیت لحم کو کیا کہا گیا ہے؟ داؤد کا شہر قرار دیا گیا ہے۔ مسیحا جو ہے وہ ہمارا مسیحا جو ہے وہ ریوڑ کے مینار یعنی بھیڑ کے مینار پر پیدا ہوگا۔ میکا کی اس پیشن گوئی کے مطابق یہ وہی جگہ ہے جہاں چرواہے اپنے بھیڑ بکریوں کو جو ہے وہ چرایا کرتے تھے۔ فرشتوں نے انہیں مسیح کی پیدائش کی بشارت دی اور ان کو ایک نشانی دی گئی کہ تم کیا کرو گے؟ ایک بچہ کو کپڑا میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ اور اچانک فرشتے کے ساتھ کیا ہوا؟ آسمانی لشکر کا ایک ہجوم خدا کی حمد و ثنا کرتا ہوا جو ہے وہ وہاں پر ظاہر ہوا، اور وہ خدا کی تمجید کرنے لگے اور کہنے لگے کہ زمین پر ان لوگوں کے درمیان امن ہے جن سے وہ راضی ہے۔ ہاللویا۔ اور جب فرشتے ان کے پاس سے چلے گئے تو چرواہوں نے ایک دوسرے سے کہا، آؤ ہم بیت لحم چلیں اور دیکھیں، اور وہ جلدی سے گئے اور مریم اور یوسف اور بچہ کو چرنی میں پڑے ہوئے پایا۔ اور جب انہوں نے اس بچہ کو جو ہے وہ چرنی میں پڑا ہوا پایا تو انہوں نے وہ بیان کیا، سب کو جو ہے وہ اس بات کا اعلان کیا، بتایا کہ ہم نے اس بچہ کو جو ہے وہ دیکھا ہے۔ مسیح کی پیدائش پر بائبل کے بیانات میں سے یہ سب سے زیادہ طاقتور بیانات میں سے ایک ہے۔ یہ ایک ایسا اعلان ہے جو فرشتہ نے بیت لحم سے باہر کھیتوں میں چرواہوں کے لیے کیا، اور یہ پہلا اعلان تھا جو اسرائیل کے مذہبی یا سیاسی حکمرانوں کو نہیں دیا گیا تھا، بلکہ اپنے ریوڑ چرانے والے چرواہوں کو دیا گیا تھا۔ دوسرا، یسوع کے دنیا میں داخل ہونے کے لمحے سے ہی ان کی آمد کی حتمی وجہ جو ہے وہ بتائی گئی ان چرواہوں کو، کیونکہ یہ کوئی عام چرواہے نہیں تھے، یہ وہ چرواہے تھے جو بیت لحم میں جو برے جو ہے وہ مذبح پر قربانی کے لیے چڑھائے جانے ہوتے تھے، یہ ان کی جو ہے وہ دیکھ بھال کرتے تھے، یہ ان کو جو ہے وہ پالتے تھے، اور یہ بچے جو ہے جو قربانی کے لیے یہ برے جو ہے وہ چڑھائے جاتے تھے، ان کو بڑی ان کی جو ہے وہ دیکھ بھال کی جاتی تھی۔ اس کے لیے اسپیشل چرواہے جو ہے وہ مقرر کیے جاتے تھے تاکہ وہ ان کی دیکھ بھال کریں۔
جو خاص طور پر عید فصح کی قربانیاں چڑھانے کے لیے جو ہے وہ وہاں پر ان چرواہوں کے حوالے کیے جاتے تھے۔ اس برہ کے بارے میں چرواہوں کو بتایا گیا، فرشتوں نے آ کے انہیں بڑی بشارت کی یہ خبر سنائی کہ دیکھو ایک بچہ جو ہے تم اس کو کیا کرو گے، کپڑا میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ یہ برہ صرف 33 ایئر یعنی 33 سال کے بعد مزید کسی قربانی کی ضرورت نہیں تھی، وہ مسیح اور خداوند دونوں ہونے کا اعلان کیا گیا تھا۔ ابن آدم بلکہ خدا کا بیٹا بھی، وہ انسانیت کا نجات دہندہ، بلکہ ان تمام لوگوں کا بھی چرواہا ہوگا جو اس کی آواز پر عمل کرتے ہیں، آمین کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں، ایمان لے کر آتے ہیں۔ ان سب کے لیے نجات دہندہ۔ پریز گاڈ، ہالےلویا۔ لوکا طبیب نے بڑی ہی خوبصورتی سے اس بات کو بیان کیا ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ یسوع کی پیدائش کو فصح کے بروں کے پیدا ہونے کے لیے جو ہے ایک روایتی مقام پر رکھا گیا، جیسے کہ وہ خدا کا فصح کا برہ ہے جس نے دنیا کا گناہ جو ہے وہ اٹھا لیا۔ اور دوسرا یہ بتایا کہ چرواہے کیسے جانتے تھے کہ نوزائیدہ بچہ کو کیسے تلاش کرنا ہے۔ اور تیسرا یہ بتایا کہ ان چرواہوں کو کیوں مطلع کیا گیا تھا۔ یہ ان کی روحانی دعوت تھی کہ پیدائش پر فصح کے برہ کی تصدیق کی جائے، کیونکہ یہ چرواہے جو ہے وہ تصدیق کرتے تھے کہ آیا یہ برہ جو ہے وہ بے داغ ہے، پاک ہے، بے عیب ہے، یہ چڑھائے جانے کے لیے، قربانی کے لیے پیش کیا جانے کے لیے جو ہے وہ صحیح ہے۔ وہ تصدیق کرتے تھے وہ چرواہے، اس لیے ان کو تصدیق کے لیے ان کو یہ خبر دی گئی، ان کو مطلع کیا گیا کہ یسوع جو خدا کا برہ ہے۔ اور آخرکار یسوع بھیڑ کے مینار میں پیدا ہوا، جو میکا کے مطابق چرواہوں سے گھیرا ہوا تھا، جو حتمی فصح کے برہ کی پیدائش کی تصدیق کے لیے الگ رکھا گیا تھا۔ ہالےلویا۔ اے گلہ کی دیدگاہ، اے بنت صیون کی پہاڑی، یہ تیرے ہی لیے ہے۔ قدیم سلطنت یعنی دختر یروشلم کی بادشاہی تجھے ملے گی۔ ہمارے پاس روحانی یروشلم کا وعدہ ہے۔ انجیلی کلیسیا جو ریوڑ کا مینار ہے، وہ ایک ایسی جگہ ہے جس میں مسیح کی تمام بھیڑیں ایک چرواہے کی نگرانی میں محفوظ ہیں۔ اور لکھا ہے کہ یہ وہی بادشاہی ہے جو قدیم سے جس کی تم خواہش رکھتے تھے۔ وہی بادشاہی دوبارہ یروشلم کی بیٹی کے پاس آئے گی جس سے وہ محروم تھی، ایک عظیم شخصیت بنائے گی اور قوموں میں اتنی ہی چمک کے ساتھ چمکے گی جیسے کہ اس کی پہلے یا اعلیٰ حکومت تھی۔ پریز گاڈ، ہالےلویا۔ وہی بادشاہی، وہی وعدے جو خدا نے ہم سے کیے ہیں کہ ہمیں بادشاہی کے فرزند ہونے کے لیے بلایا گیا ہے۔ ہالےلویا۔ وہ وعدہ پورا کرنے کے لیے اس دنیا میں آ گیا۔ اس نے چرنی میں جنم لے لیا، چرواہوں نے تصدیق کر دی۔ وہ بے عیب برہ، وہ پاک برہ، وہ بے داغ برہ، ہالےلویا، ہماری جانوں کے لیے، ہمارے کفارے کے لیے، ہمارے چھٹکارے کے لیے اس نے جو ہے نا چرنی میں جنم لے لیا۔ ہالےلویا۔ آئیے ہم اس برے پر، اس بے عیب برے پر، اس پاک برے پر ایمان لے کر آئیں تاکہ ہم جو ہے وہ نجات، مخلصی، چھٹکارا حاصل کر سکیں۔
کیونکہ وہ اسی کام کے لیے تو آیا، اسی کام کے لیے تو اس نے اپنی جان کو بلیدان ہونے کے لیے، اپنی جان کو جو ہے وہ قربان ہونے کے لیے پیش کر دیا۔ وہی برہ جو میرے اور آپ کے کفارہ کے لیے اس دنیا میں آ گیا۔ آئیے ہم اس پر ایمان لائیں، اس کی جے جے کار کریں، اس کی تمجید کریں، اس کی تعریف کریں، اس کی شکر گزاری کریں۔ ہالیلویہ، ہالیلویہ۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔